آواز کا خوبصورت و دلکش اور دلوں کو چھوتا انداز کشمیر ساؤنڈ کوٹلی ہر قسم کے پروگرام میں ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں. اب گھر کے چھوٹے فنکشن ہوں یا عظیم الشان محافل, کشمیر ساؤنڈ کوٹلی آپ کی خدمت میں پیش پیش. محفل نعت, محفل میلاد, قوالی, جلسہ جلوس, سکول فنکشن, شیر خانی اور دیگر تقریبات میں بہترین سروسز کے ساتھ کشمیر ساؤنڈ کوٹلی. خواتین کے پروگرام میں انڈور ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں. کشمیر ساؤنڈ کوٹلی, کالج روڈ, رولی گلی, کوٹلی, آزاد کشمیر. پروپرائٹر محمد جنید اقبال بھٹ. کانٹیکٹ نمبر 03009848607.